औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबको मियाँ फैसल हमीद का सलाम। अली अली दोस्तों, अली अली दोस्तों, ये अमल, जी हाँ, ये अमल जो मैं आप लोगों के लिए पेश कर रहा हूँ, इसको सिर्फ और सिर्फ 3 दफ़ा सुन लें। अपने सामने 2 अदद अगरबत्तियाँ जला लीजिएगा, एक मोमबत्ती जला लीजिएगा। अगरबत्तियों की खुशबू दुखने दें और मोमबत्ती की लो में आपने देखना है। अपने सामने एक गिलास पानी का आपने रख लेना है। 3 दफ़ा सिर्फ इस अमल को सुन लें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपकी रग रग से जादू टोना बंदिश नहूसत असरात हर किस्म के नजर बद जादू जिन्नात हर चीज़ का यूं सफाया हो जाएगा जैसे कभी था ही नहीं। बफजल अल्लाह, करने वाली अल्लाह पाक की ज़ात है। लेकिन मेरे इसी तोड़ से, इसी दम से हज़ारों मरीज़ों को अल्लाह पाक ने शिफाए कामला बख्शी है। ये अमल बहुत ख़ास है, बहुत ही मुजर्रब है। तो आए आप लोगों के सामने मैं इस अमल को पढ़ता हूँ। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप खुद को तरोताज़ा महसूस करेंगे, खुद को महसूस करेंगे कि आपके जिस्म से, आपकी रग रग से ये जादू का असर निकल गया है। उस पानी को आपने 3 घूंट पीना है, बाकी पानी किसी बोतल में मिला लें। उस पानी को अपने चेहरे पे भी लगाएं, गर्दन पे भी मलें और ये पानी आपने 11 दिन इस्तेमाल करना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपके घर से जादू टोने का हमेशा के लिए खात्मा हो जाएगा। दोस्तों, अपने किसी भी रूहानी मसले के हल के लिए आप मेरे नीचे के नंबर 030047875587 या 0306759655 पर रब्ता कर सकते हैं। तो आए अमल की तरफ चलते हैं, इसको सुने और इससे कमा हुक्का फ़ायदा ले। अगर आपको इसकी ज़रूरत नहीं है तो इस अमल को खुदारा उन लोगों तक फॉरवर्ड कर दीजिएगा जिनकी इसकी ज़रूरत हो। तो अपने तौर पर अपने इलाज के लिए लाखों रुपया ज़ाया मत करें। आए इससे फ़ायदा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या ख्वाज खिज़र, हरदम मैं पुकारूं तेरा नाम, बहक़ या अली हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा का दूँ वास्ता अली अल मुर्तज़ा का, दूँ वास्ता जनाब फ़ातिमा ज़हरा का, दूँ वास्ता हसन इमाम का, दूँ वास्ता हुसैन इमाम का। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। रुका हुआ काम जल्द से जल्द लगा दे पार। दुश्मन मेरा करो फना या कहार अल ममीत। या रब तुझे याद करूं दे इज़्न खिज़र ख्वाज जिंदा पीर को। बहक़ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। जादू टोना जिन्नो इंस हर किस्म दर्द जिस्म से मिले अमान। बहक़ अल कुरान ताहा व यासीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादे अलीयन मज़हरुल अजाइब तजदहु अन लका फिल नवाइब। कुल्लु हम्मन व गम्मन सयंजली बिअज़मतिका या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह बिनबुव्वतिका या मुहम्मदिन या मुहम्मदिन या मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बिवलायतिका या अलियो या अलियो या अलियो अदरिकनी फी सबीलिल्लाह। या बदू या बदू या बदू। कड़ा पा अली दा दुश्मन नू करे पाबंद। पंजा गाजी अब्बास दा दुश्मन नू ठुके। सड़े विच शमशान बदरू दी हर एक चाल। अड़कनी फड़कनी आई बला यरकनी। हक नाम शाह दा मुश्किल कुशा दा अली बादशाह दा। नादे अलीयन मज़हरुल अजाइब तजदहु अन लका फिल नवाइब। कुल्लु हम्मन व गम्मन सयंजली बिअज़मतिका या अल्लाह बिनबुव्वतिका या मुहम्मदिन व बिवलायतिका या अलियो या अलियो या अलियो अदरिकनी फी सबीलिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या काशिफुल करब अल वजहुल हुसैन अलैहिस्सलाम। या अली दे मुंदरे दी कलाम 110 दी ज़रब नो नाल चले। जिथे ठोकी ओथों गई पट्टी। हनुमान कालका हर देवी देवता हर एक बदरू ते पहलवान दी चौकी। जप्पा नाम शाह दा पता लगे राह दा। हक नाम शाह दा मुश्किल कुशा दा। या अलियो या अलियो या अली। आया नबी पाक दा वजीर। मेरी मुश्किलां नु हल करो पीर अली दस्तगीर। बहक़ काफ हा या आइन साद हा मीम आइन सीन काफ। लाइला दा तीर इल्लल्लाह दे नाल चलावा अपनी शमशीर। मुहम्मद रसूलुल्लाह इमदाद मेरी नू आंदा तुहाडा वजीर। या काहिरुल अदू या वाली अल वलियो या मज़हरुल अजाइब या मुर्तज़ा या अलियो या अलियो या अलियो अलीकन मलीकन अंतल इल्मी माफी कलूबिहिन मलीकन। फ़रौन हमान शदाद नमरूद अवराद दकियानूस जिजून मिजून लाइन या मलूनना फ़ी नार जहन्नम। दफ़ा उम्मुल सबियान अल खन्नास मिन जूनूद व इब्लीस। अलफ अल्लाह विरद पका के मीम दी माला गल विच पा के। मारा मूजी चोर चौगट्ठां विच ऐन अली दा नावा चाके। बंद बंद सहर बंद असेर असर बंद असेब बंद करतूत बंद। दुश्मन का दिमाग बंद दुश्मन का दिल बंद। दुश्मन का मुंह बंद दुश्मन का हाथ बंद दुश्मन का पाँव बंद दुश्मन का वार बंद। भक्के
حضرت علی کرم اللہ الوجہ الکریم بحق ولی و بحق علی و لا الہ الا اللہ کی دہائی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آیت الکرسی، 5 قرآن، حضرت سلیمان پیغمبر کی آن، لوہے کی کائی، تانبے کا کوٹ، حضرت بی بی فاطمہ امداد، شاہ علی بوڑھا، محمد مصطفیٰ ویلے ایس گڑی، اللہ نبی کا نور، یا محمد یا رسول، اللہ ساڈا بادشاہ، محمد ہے وزیر، کٹ دیو مصیبتاں، توڑ دیو زنجیر، جل کھولوں جلوائی کھولوں، جل کھولوں جلوائی کھولوں، ٹونا کھولوں جادو کھولوں، جنتر کھولوں منتر کھولوں، باندھا ہوا کاروبار کھولوں، باندھا ہوا رزق کھولوں، باندھا ہوا رشتہ کھولوں، باندھی ہوئی صحت کھولوں، بحق کل اعوذ برب الناس کھل جا، کل اعوذ برب الناس کھل جا، مالک الناس کھل جا، الہ الناس کھل جا، من شر الوسواس الخناس کھل جا، الذی یوسوس فی صدور الناس کھل جا، من الجنۃ والناس کھل جا۔ اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہاں سے جل کھولوں جلوائی کھولوں، ٹونا کھولوں جادو کھولوں، جنتر کھولوں منتر کھولوں، باندھا ہوا کاروبار کھولوں، باندھا ہوا رزق کھولوں، باندھا ہوا رشتہ کھولوں، باندھی ہوئی صحت کھولوں، کل اعوذ برب الناس کھل جا، مالک الناس کھل جا، الہ الناس کھل جا، من شر الوسواس الخناس کھل جا، الذی یوسوس فی صدور الناس کھل جا، من الجنۃ والناس کھل جا، جل کھولوں جلوائی کھولوں، ٹونا کھولوں جادو کھولوں، جنتر کھولوں منتر کھولوں، باندھا ہوا کاروبار کھولوں، باندھا ہوا رزق کھولوں، باندھا ہوا رشتہ کھولوں، باندھی ہوئی صحت کھولوں، کل اعوذ برب الناس کھل جا، مالک الناس کھل جا، الہ الناس کھل جا، من شر الوسواس الخناس کھل جا، الذی یوسوس فی صدور الناس کھل جا، من الجنۃ والناس کھل جا۔ آیت الکرسی، دل قرآن، آپ چلے تو رحمان، ہلکے ہلکے 7 آسمان، ساتوں کے لیے ایک دربان، پاؤں رکھے جبریل، دھڑ رکھے سبحان، وجود موجود بارگاہ رسول، چلا کرے چھلاوا کرے، جادو کرے ٹونا کرے، جو کرے سو مرے، الٹ پھیر اس کا اسی پر پڑے، سب ملے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ ملے، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اس کو بھی آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ناد علی مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب، کل ہم و غم سینجلی بعظمتک یا اللہ، بنبوتک یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وبولایتک یا علی یا علی یا علی، ادرکنی فی سبیل اللہ وتخلقنی۔ سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمۃ للمؤمنین، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمۃ للمؤمنین، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمۃ للمؤمنین۔ کل بسم اللہ الرحمن الرحیم، کل اعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق اذا وقب، ومن شر النفاثات فی العقد، ومن شر حاسد اذا حسد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، کل اعوذ برب الناس، مالک الناس، الہ الناس، من شر الوسواس الخناس، الذی یوسوس فی صدور الناس، من الجنۃ والناس۔ ان اللہ سیبطلہ، ان اللہ سیبطلہ، ان اللہ سیبطلہ۔ یا حضرت مولا مشکل کشا علی مرتضیٰ شیر خدا و نائب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یا حضرت مولا مشکل کشا علی مرتضیٰ شیر خدا و نائب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یا حضرت مولا مشکل کشا علی مرتضیٰ شیر خدا و نائب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم، پڑھ بسم اللہ۔ آڑ کاڑ دا پنجرا کس نے کڑیا، تھلے نب سی پئی اتے ڈھگا سی دھریا، علی ڈگا نب سی جڑیا، بھوت مسان بھج پہاڑی وڑیا، سرتے دھریا وانگ چرخے چلیا، چلے منتر پھرے واچا، ویکھاں پیر علی تیری کلام دا۔ اس کو سنیں انشاءاللہ العزیز، پانی پہ دم کریں، اس پانی کو پئیں، ایک گھونٹ پئیں، اپنے ایک ہاتھ سے پھر اپنے چہرے پہ اپنی گردن پہ لگائیں، پھر ایک گھونٹ پئیں اپنے چہرے پہ اپنی گردن پہ لگائیں، پھر ایک گھونٹ پئیں اپنے چہرے اپنی گردن پہ لگائیں۔ انشاءاللہ العزیز پہلی دفعہ کے استعمال سے اس عمل کو سنتے سنتے آپ کے وجود سے، آپ کے جسم سے تمام اثرات، جادو کے، ٹونے کے، مسان کے، نظر بد کے، بندش کے، جادو جنات جل جائیں گے، اثرات ختم ہو جائیں گے بفضل اللہ۔ کرنے والی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، لیکن یہ پیر علی کا کلام ہے۔ اس کی بدولت انشاءاللہ العزیز شفا عاجلہ کاملہ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حفیظ و نگہبان ہو۔ جس شخص کو بھی اس عمل سے فائدہ پہنچے وہ کمنٹ میں لازمی اپنا جو ہے نا وہ بیان بتائے کہ اس کو اس سے کیا فائدہ پہنچا۔ اللہ پاک میرا اور آپ کا حفیظ و نگہبان ہو۔ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی تمام مصیبتیں، پریشانیاں، وبائیں، بلائیں دور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے دسترخوانوں کو وسعت عطا فرمائے۔ یا اللہ، تو صمد ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تو ودود ہے، تو رزاق ہے، تو فتاح ہے، تو باسط ہے، تو قدیر ہے، تو قادر ہے، تو باعث ہے، تو مجیب ہے۔ ہم سب کی دعاؤں کو سن یا اللہ پاک۔ جو صہیونی اور یہودی طاقتیں عالم اسلام کو خاتمے کے لیے درپے ہیں، ان کو نیست و نابود فرما دے۔ میرے مالک اپنی رحمت سے، اپنے کرم سے ہمارے اس ملک پاک اور عالم اسلام کی حفاظت فرما دے۔ یہ عمل ہے دوستو،
اس کو سنیں انشاءاللہ العزیز پانی پر دم کریں اس پانی کو پاکستان کو امت مسلمہ کا لیڈر بنا دے اللہ تعالیٰ مجھ پر اور آپ پر حفیظ و نگہبان ہو اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا جبار ہو قہار ہو دشمنوں کے لیے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنے ایمان میں رکھے اپنی حفاظت میں رکھے ملتے ہیں نئے عمل میں اللہ حافظ